सूर्य मोमिन आयत नंबर 13 उवम रुकू सरी रिश्तम सिपारा 23 22 सफ़ा नंबर 22 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हुवल्लज़ी युरीकुम आयातिही व युनज़्ज़िलु लकुम मिनस समाइ रिज़्क़ा व मा यतज़क्करु इल्ला मन युनीब सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूर्य मोमिन आयत नंबर 13 वो मरुको सली रिश्ता सिपारा सफ़ा नंबर 22 पदे आयत के द अल्लाह ताला और कुदरत मांदे अकली दलील दी कि द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुदरत दा दे कि द आसमान न रिज़्क़ रा लीगी द आसमान न द रिज़्क़ दरा लीगलु मतलब दा दे कि बारान उशी और दगा बारान पज़मका बांदी उशी और बिया द दीना चे कम दे सब्जियानी बूटी फ्रूट दारोल खीजी और मुंगे ती नकट हुआ द आसमान ना द रिज़्क़ द रालीगल यो मतलब दा दे और यो मतलब दा दे कि पा आसमानों के द इंसान द रिज़्क़ फैसली कीगी इंसान तब पर दुनिया के रिज़्क़ सुमर मिलावीगी और इंसान तब रिज़्क़ सिंग मिलावीगी और इंसान तब रिज़्क़ पर कम हालत के मिलावीगी यादा कि बरना बारान की मतलब योदा दे और द्वे मतलब दा दे कि द रिज़्क़ फैसली पर कम जी कीगी आसमानों की दीजे के अल्लाह पाक कम दे आगा कुदरत तरफ ते इशारा किया वल्लज़ी युरीकुम और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आगा ज़ात दे कि खाई तासुता आयातिही खपल नक़ी व युनज़्ज़िलु लकुम मिनस समाइ रिज़्क़ा और नाज़िल भी तासुदा पाराला आसमानों न रिज़्क़ वमा यतज़क्करु और नसीहत न क़ब्लवी इल्ला मन युनीब मगर हाँ सोच रुजू कभी फदउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन बस याद करे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खालिस का उनके और लहुद्दीन अल्लाह रा पारा इबादत कवे वलौ करिहल काफिरून और अगर कना ख़्वाख़वी अगर चिना ख़्वाख़वी काफिरान रफ़ीउद दरजात ज़ुल अर्श युल्क़ि रूह मिन अम्रिही अला मन यशाउ मिन इबादिही पदे की द अल्लाह ताला दरी सिफतों ने जिक्र दी नंबर 1 रफ़ीउद दरजात द अल्लाह ताला दरजे और द अल्लाह ताला सिफतों ने दादीर ज़ियात लुई दी द इंसान द अक़ल ना द इंसान द सोच ना दादीर ज़ियात लुई दी तो रफ़ीउद दरजात पहले लाजिम माने दादा कि द अल्लाह ताला सिफतों ना दादीर ज़ियात लुई दी और द्वे माने जकम दे मुतअद्दिदी ते भी लिखीगी कि दा जुमला जकम दे दा प फ़ेल प फ़ाइल और प मफ़ऊल माने ख़त्मीगी मतलब बेदाशी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मोमिनानु तब जकम दे लुई दरजे वर्कई प कम ज़िकी प आखिरत के और दगा शान दे प दुनिया के हम नो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़ात दा जकम दे मोमिनानु ता दागी दा आमाल प बदल के लुई सा वर्कई दरजे वर्कई नंबर 1 सिफत अल्लाह दा दे कि अल्लाह ताला द लुई दरजो खावन दे द्विम सिफत अल्लाह ताला दा दे ज़ुल अर्श द अर्श मालिक दे द मालिक दे द अर्श द अल्लाह ताला जे कम अर्श दे द अल्लाह ताला जे कम कुर्सी दा जे कम दे अल्लाह ताला दे मालिक दे और द्रिम सिफत अल्लाह ताला दा दे युल्क़ि रूह भी लिखीगी वही था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जे कम दे बखपलो अंबिया किरामो को बंदीगानों तो वही लीगी नो द वही ताबीर जे कम दे ससर वकल हुआ द रूह सरा वही ये ससर ताबीर कला द रूह सरा दे मतलब दादे कि कल द इंसान जिंदगी तो वही राशि कुरान राशि हदीस राशि द इंसान जिंदगी पे ज्वंदेगी इंसान बके हलाल गोरी हराम तमीज़ पके कई खोर सड़ी पीजनी मोर सड़ी पीजनी खज़ पीजनी मुआशरे पीजनी नो द रूह दरीना मुराद से शीदे वही दा और वही ये द रूह सर वाले ताबीर कला कि दी सर इंसान तो मुकम्मल द कुरान सर से मिलावीगी जवन और दा अल्लाह ताला द्रिम सिफत दे रफ़ीउद दरजात और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दलवे दरजो वाला याद दे
او دویمه د معنی ده الله رب العزت اوچتوي درجه ذل عرش او د عرش مالک دی رفيع الدرجات او اوچتو درجو والا دی الله رب العزت ذل عرش د عرش مالک دی يلقي الروح اچوي روح من امره بخبل حکم سرا على من يشاء بچاچ دی الله غواړي من عباده لخبل بندگانو نا لينذر د پاره د دې چې ويروي يوم التلاق لورځ د ملاقاتنا يوم التلاق دا قیامت د ورځې نوم دی د قیامت ته کوم دي مختلف الفاظ راغلي دي القارعه ما القارعه وما ادراك ما القارعه نو قیامت ته کوم دي قارعه هم ویل کیږي قیامت ته قیامت هم ویل کیږي مختلف نمونه دي مثلا تاسو وکړلی وي په معاشره کې کوم دي د سړي خپل نوم یو وي هغه مختلف نمونه سره پیژندل کیږي څوک ولته کوم دي نیک نیم وي څوک ولته لقب وي څوک ولته کنیت وي دا څه کوم دي قیامت هم دي د قیامت ته قیامت هم ویل کیږي قاریه باندې ویل کیږي او دلته کوم دي قیامت نوم استعمال شوی یوم الطلاق وی دا قیامت چې کوم دي دا د ملاقات ورځ ده قیامت د ورځ ده ملاقات نو قیامت ته ملاقات ځکه ویل کیږي چې په دغه ورځ باندې به د انسان بدن او د انسان د روح دا په خپل مینس کې ملاقات بو کی او زی بشي نمبر 1 او یا قیامت ته ملاقات ځکه ویل کیږي چې د انسان عمل او انسان په خپل مینس کې ملاقات بو کی د انسان نیک عمل کوي او دا نیک عمل به د انسان سره سو کیا ملاقات بو کی دغه شان د کافر کفر بکړي وي نو کافر سره به کم د کفر سو کیا ملاقات بو کی او یا سلورم معنی دا ده چې الله رب العزت با د انسان د عمل جزاء د دې بچ کم د انسان سره سو کیا ملاقات بو کی نو ځکه قیامت تسویل کی یوم الطلاق ودا د سورز دا د ملاقات یوم هم بارزون فکم ورځ بچ دوی بیر تروزین نو الله رب العزت بچ کم د ورځ د قیامت ټول مخلوقات به ظاهر بکی جنات پریان انسانان هر یو مخلوق بچ کم دی الله پاک بختاره کی او الله صفت به بیا سوي اوسم دی او بیا به لا يخفى على الله منهم پټ بنوي په الله باندې د دوینا شیء سشیز لمن الملك اليوم چا د پاره د حکومت د نن ورځ یا د چا د پاره د بادشاہي په نن ورځ باندې کله چې الله رب العزت قیامت پر ورځ باندې دا ټول مخلوقات راخکاره کی نو نمبر 1 دا دې چې یو فرشتہ به आवाज وکي ویلی من الملك اليوم وینن بادشاہي د چا ده نو څوک आवाज کوي فرشتہ دا اوس یو فرشتہ ده الله به ته حکم کوي आवाज وکا فرشتہ به आवाज کوي لمن الملك اليوم پنن ورست کم دې بادشاہي د چا ده د وسونه مخلوقات چې دي کدا انسانان دي که حیوانات دي که کافر دي وټول به وي چې لله الواحد القهار نن بادشاہي د چا ده د الله رب العزت نو یو تعویل پرې کې داده چې فرشتہ به आवाज وکي او جواب وسوږي انسانان حیوانات جواب کې بداوي چې نن بادشاہي د الله ده اور دویم قول پکې داده چې الله رب العزت به پخپل به आवाज وکي لمن الملك اليوم الله به پخپل आवाज کوي چې نن بادشاہي د چا ده او وی جواب به الله پخپل کوي لله الواحد القهار څنګه پلار کور کې आवाज کوي کنه دا کور چا جوړ کړي دي او اوس امر ته چې کم دي چار الوي کړي نو هغه زوی چې کم دي هغه د ملامت نسرخ کته کړي نو کله نا کله پلار پخپل आवाज کوي دا ارسه ګره ما کړي دي استا بدی کیسه دي تاسو کنه په دنیا کې چې کم دي پخپل پلار سوال مو کی او چې کم دي کور کې څوک جواب ورکول ولني د یری د وجه څوک جواب نه کوي تفکر کې بچي ارسمره کړی وي دا خاموش ناشتي نو دا څه الله په خپل په आवाज کوي بدانن بادشاہي د چا د پاره ده خلق به د دې یری د وجه بس خاموش بناستي
خلکو ته ودا پته ولګي چې نن خو ارسل الله دی او بیا هم خلک بس خاموش بناستي نو الله په خپل جواب کوي ولله الواحد القهار انن اورز باندې بادشاہي د چا ده د الله الله دې زموږ استاد په هغه اورز باندې حیا عزت پردو ساتلی کی دې د وجه علما کرامو چې کوم دې اورز د قیامت طرف ته ډېری اشارات کړې دي نبی له صلوات و سلام چې دا ګوره معصوم او بی ګناه ده او بیا هم نبی له صلوات و سلام د قیامت د ورځې نه چې کوم دې ډېره پناه غوښتلې ده او دا دعا نبی له سلام ډېره غوښتلې ده الله ورځ د قیامت زموږ حیا او پردو ساتلی کا ځکه د کافر په مخ کې چې کله په مسلمان باندې د جهنم فیصله کیږي دا ډېر خطرناک وخت وي او الله دې موږ تاسو د اسلام نه جهنم ته نه راخلي کی او الله دې زموږ تاسو اخره خاتمه بالایمان کی واخر دعوانا الحمدلله رب